امریکی سفیر ڈونلڈ بلوم نے کراچی میں وزیر اعلیٰ سید مراد علی شاہ سے ملاقات کی اور سیلاب متاثرین کی بحالی سے متعلق اقدامات پر تبادلہ خیال کیا ہے۔ وزیر اعلیٰ نے تعمیر نو اور بحالی کی کاوشوں میں تعاون پر امریکی حکومت کا شکریہ ادا کرتے ہوئے کہا کہ متاثرین کے گھروں کی تعمیر نو کے حوالے سے فنڈز کا اجرا شروع کر دیا گیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ صوبائی حکومت زراعت کی بحالی کے لیے بھی بھرپور اقدامات کر رہی ہے۔ یہاں پر